आप भी वहीं पे गए, तो उन लोगों का आप ही की तरफ आंखें हैं, तो आपने उन जर्गों को क्या कुछ कहा या देखिए इसमें तो कोई शक नहीं है कि गुज़श्ता 2 दहाइयों से हमारे जो कबायली इलाक़ा जात हैं वहाँ पर आम आदमी की ज़िंदगी का चैन ख़त्म हो चुका है। और जो इलाक़े हमारे किसी ज़माने में अमन के गहवारे थे और वहाँ का अमन बतौर मिसाल पेश किया जाता था, आज वहाँ से वहशत लगती है। फिर सलाम हो उन लोगों पर कि उन हालात में भी वो लोग ज़िंदगी गुजार रहे हैं और अपनी हिम्मत है कि हम फिर भी जिए जाते हैं, हम इस्लाह बने हुए हैं। तो ज़ाहिर है कि ये लोग आपस में भी जरगे करते हैं। इन लोगों के वहाँ पर जो हुकूमती या रियासती ज़िम्मेदारान होते हैं उनके साथ उनके जरगे चलते रहते हैं, लेकिन परनाला वहीं का वहीं खड़ा है। कोई अमन की तरफ पेशरफ्त नहीं हो रही है। और अब तो ज़ाहिर है जी कि सिर्फ कबायली इलाके ही नहीं बल्कि अब हमारे डेरा इस्माइल ख़ान, लक्की मारवात, आपका बन्नू, करक, ये सारे इलाके जो हैं तकरीबन उस बदअमनी के लपेट में आ चुके हैं, जहाँ हमारे देहातों में अब आम आदमी जो है वो ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। हुकूमत कहे या न कहे कि आप इलाक़ा छोड़ दें और अपने घर खाली कर दें, लोग मजबूरन अपने घर छोड़ रहे हैं। उनके लिए अपने घरों में रोज़गार के मौक़े ख़त्म हो चुके हैं। ज़मीनों पे वो नहीं जा सकते, दुकानों पे वो नहीं जा सकते, रोज़गार के मौक़े वहाँ ख़त्म हो गए हैं। बच्चों की तालीम के तमाम रास्ते बंद हो गए हैं। स्कूलों में लोग नहीं जा सकते, खौफ के मारे नहीं जा सकते। तो ऐसी तमाम तर सूरत हाल में हम क्या इस एक जुमले पे इक्तफ़ा करते रहें कि हम इनके ख़िलाफ़ पुरअज़्म हैं और हम मुसल्लह क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ पुरअज़्म हैं और हम अमन के लिए, ये कोई मसला नहीं है। हम पॉलिसियों की बात करते हैं कि क्या हमारी रियासत की पॉलिसी ऐसी है कि जिस पॉलिसी के तहत खित्ते में लोग पुरअमन ज़िंदगी गुजार सकें और मुतमईन हो जाएं। हाँ, 2011 से मैं देख रहा हूँ, बल्कि 2010 से, कि स्वात ऑपरेशन से लेकर मुसलसल तमाम इलाक़ों में कोई 11 या 12 ऑपरेशन हुए जिसके मुख्तलिफ नाम रखे गए, लेकिन आज भी उससे कहीं बढ़कर सूरत हाल ख़राब हो गई है। तो इस सारी चीज़ों के ज़िम्मेदार कौन है? अब ये आवाम हैं, कबाइल हैं, ज़िम्मेदारान हैं। वो एक बड़ा जरगा लेकर यहाँ मेरे पास तशरीफ़ लाए हैं और हर चंद के हम उनको खुशामदीद कहते हैं, लेकिन जिस हालत में वो आए हैं, जो कर्ब वो लेकर आए हैं, जो दर्द वो लेकर आए हैं और जिस उम्मीद से वो आए हैं, खुदा करे कि हमारी रियासत को और रियासती इदारों को अल्लाह वो आँखें अता करें कि जिससे वो इन मुश्किल को वाकई देख सकें। इनको कोई मुश्किल शायद नज़र नहीं आ रही या उनका एहसास नहीं है या उनकी दिलों की बसीरत जवाब दे चुकी है। तो इस मौके पर ज़रूरी है कि इनकी आवाज़ को सुना जाए। और अब मज़ीद आगे एक और जगह हम बुलाएंगे और उसमें एक वफ़द तश्कील दिया जा रहा है जो दूसरी सियासी, जो हमारे पश्तून बेल्ट की सियासी जमातें हैं, शख्सियात हैं, उनके साथ वो रब्ता करें और फिर एक और जगह उन तमाम जमातों के बशमूल हम बुलाएं और फिर अगला राय अमल उसी के ज़रिए से हम तय करें। मौलाना साहब, वज़ीर आला ने वफ़द भेजने का ऐलान किया है अफगानिस्तान, इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए ये सियासी नाबलद लोग होते हैं, उनको ये भी पता नहीं है कि दूसरे मुल्क के साथ मामलात जो है वो स्टेट की सतह पर होती हैं या सूबे की सतह पर होती हैं। तो वैसे तो सैर सपाटे के लिए ठीक है, अगर जाना चाहें कौन रोक सकता है। वैसे मौलाना साहब, इस जरगे का ज़्यादातर लोगों से मैंने इंटरव्यू की तासुर ये है, उनकी आंखें आपकी तरफ हैं कि आप अपना एक किरदार अदा करें अमन और कबायली इलाकों में अमन व अमान को कायम करने में। मैंने अपनी तमाम तर जो मेरी तवानाई हो सकती है या जमीयत उलमा इस्लाम की तवानाई हो सकती है वो सब उनके सपुर्द की हैं और इंशाअल्लाह मुत्तहिदा जदोजहद के साथ इस मामले को आगे बढ़ाएंगे और
तमाम स्टेक होल्डर्स को हम एतमाद में लेंगे, एक प्लेटफार्म पर लाकर मुझसे बात करेंगे। मौलाना साहब, आज काबीन ने किसके ज़िम्मे लगाया है ये शिकवा, वो किससे कर रहे थे जो उनके आज ये हालात पैदा हुए? वो शिकवा तो रियासत से ही कर रहे थे, और जो जिसकी जिम्मेदारी है अमन फराहम करना, उसी से शिकायत की जाती है। और किससे करेंगे? इंडिया से थोड़ी करेंगे हम पाकिस्तान की सियासत ही हम करेंगे। अच्छा मौलाना साहब, वो अपोजिशन और हुकूमत के जो मुज़ाकरात थे वो मेरा ख्याल है अब खत्म हो गए हैं। शुरू कब हुए थे? आपकी तरफ आ रहे हैं, कहते हैं आप शुरू कब हुए थे? मुज़ाकरात ये मतलब जो पीटीआई के साथ उनका शुरू था, मुझे तो उसका भी पता नहीं है। जो दिन आपने कमेंट्स किए थे उस पर, तो वो दोबारा आपकी तरफ आ रहे हैं पीटीआई, और जो कि आप लोगों के साथ दोबारा आ जाए, 100 दफ़ा आए, बात करेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं तो चाहता हूँ कि मुल्क की सियासत में एक ऐसा प्लेटफार्म हो कि जहाँ हम मिलकर डिस्कस करें सारे मामलात को, और कोई मजमूई सियासी हल सामने आ जाए। अब जिस तरह की असम्बलियाँ हैं, मैं अपना मौक़िफ़ बार बार दोहरा भी रहा हूँ कि ये अवाम की नुमाइंदा असम्बलियाँ नहीं हैं और न वो अवामी मसाइल हल कर सकते हैं। हुकूमत बहरहाल इस्टेब्लिशमेंट की है, और दूसरी दुनिया के साथ भी रवाबित उन्हीं के हैं, मामलात वही चला रहे हैं। ये फ्रंट पर फिर उनके नुमाइंदे बनते हैं, ये अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। نفس پښتو شو پښتنه کوم د تیر سره کلور سی او جنگ روان ده نه ختم کې جنگ ده او حکومت د دې ختمولو هڅه کو دعوی کوي تاسو دې څو مطمئن ښکارئ او دا اوسنی چې کوم نامني د دې په دې الزام پر کې چې په افغانستان کې واکمن طالبان دي د دې نامني تشاد دغه په افغانستان کې ناس خلک دي تاسو په خپل باندې ورسته چې افغانستان څه دی وای او د هغه خلکو سره مناسب کړی دي کتلې مو دي نو آیا دغه موقف چې حکومت ظاهروي چې د نامني اوس افغانستان نه کیږي چې نو درست ثابت کیږي او تاسو ورته په کوم نظر باندې ګورئ؟ अभी तो मैं ऐसा बिल्कुल भी तो उस खुलास इसका हम दा तासर और कौल तो तैयार नहीं माँ चे पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस्लामी अमारात दीतर में से शिकवे शिकायतुना या दे दी कुल में अड़ी को हवाला पर से खबर हो कमा, लेकिन बहरहाल अफगानिस्तान दिफार पाकिस्तान ज़रूरी था और पाकिस्तान दिफार अफगानिस्तान ज़रूरी था। और په دغه حواله سره دوړ ملکونه باید په ډېر ایجابي اړخ باندې خپل منځ کې رابطې برقرار وساتي او ځکه تله عموم نو د خپل وطن د ریاست په نمائندګۍ باندې او یو منډیټ ورا سره او ما تقریبا تمام مسایل حل کړې وې او په هر خبره باندې ما دوی قانع کړی و او په واپسې باندې د ټولو خلکو زما خبره واورېدله او بیا شکریه هم ادا کړله. نو هغه خبرې ولې ظاهر شولې شي معلومیږي چې دلته په ملک کې څه داسې رویې دي چې د هغو رویو په موجودګۍ کې موږ د سیاسي خلکو اعتماد برقرار نشو ساتلی او د هغوی د همدردۍ سلسله چې کومه ده هغه تسلسل نشو ورکولی شي. مولانا صاحب، آپ قبائلی علاقوں کے انضمام کے متعلق ہمیشہ سے اپنے موقف دیتے رہے ہیں، تو آج ایک بڑا جرگہ جو آپ کے پاس آئے تو وہ کیا آپ اس موقف کی تائید کر رہے ہیں کہ کیا ان کے انضمام کا وہ غلط فیصلہ؟ حضرت اس وقت بھی یہ فیصلہ غلط تھا، آج بھی قبائل جو ہے بری طرح متاثر ہوئے ہیں اس سے. یعنی ہر سال جو آپ نے ان کو 10 سال تک 100 ارب روپیہ دینا تھا، اس وقت تک بھی مشکل سے 100 ارب کہیں پورا ہوا ہوگا. اور کس علل تلل میں خرچ ہوا ہے لیکن بنام قبائل کی. 75 جی 75 ارب، ہاں 100 ارب پھر بھی نہیں ہوئے. تو اب اس ساری صورتحال میں آپ دیکھیں کہ ان کے ساتھ ابھی میں نے آج پوچھا ان سے کہ اب تو 9 سال ہو گئے ہیں، جو سبز باغ آپ کو دکھائے گئے تھے آج تو آپ سبز باغات کی سیر کر رہے ہوں گے، اس سے آپ لطف اندوز ہو رہے ہوں گے، تو ذرا آپ اپنا تاثر تو ہمیں بتائیں. تو انہوں نے کہا نہ ہم اب قبائل رہے اور نہ ہم سیٹل رہے، نہ ٹرائبل نہ سیٹل. جی بیچ میں کوئی اور مخلوق ہم بن گئے ہیں جو ہم اپنا تعارف بھی نہیں کرا سکتے کسی سے کہ اب ہم کیا چیز ہیں. جی باقی بدامنی نے ہمارا برا حال کر رکھا ہے. نہ وہاں اسکول کی کوئی افادیت ہے اس وقت، نہ کسی کالج کی افادیت ہے، نہ کسی ہاسپٹل کی افادیت ہے، نہ کسی سڑک کی افادیت ہے، نہ کچھ بھی کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس سے لوگ استفادہ کر رہے ہیں. امن کی وجہ سے سب لوگ دبکے ہوئے ہیں یا اپنا علاقہ چھوڑ رہے ہیں. مولانا صاحب، ایک جانب سیاسی انتشار ہے، دوسری جانب امن و امان کی صورتحال کی کوئی اتنی کوشائن نہیں ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مجموعی حالات کا کیا حل نکلنا چاہیے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ریاست کھل کر بات کرے.
یہ نہ کہیں کہ ہم نے 10 سال یا 20 سال کے بعد فلاں چیز اچیو کرنی ہے تو اس تک پہنچنا ہے اور لوگوں کو صرف انگیج رکھنا ہے، اور کبھی جرگے ہو رہے ہیں اور کبھی کیا ہو رہا ہے اور کبھی یعنی صبح و شام کی صورتحال میں لوگوں سے باتیں کرنا، یہ کوئی معنی نہیں رکھتا جی. ہمیں واضح طور پر بتایا جائے کہ اس منطقے کے لیے عالمی قوتوں کا ایجنڈا کیا ہے اور اس منطقے کے لیے ہماری اسٹیٹ کا ایجنڈا کیا ہے. ہم مطمئن نہیں ہیں. یہ جہاں پر 20 سال سے زیادہ عرصہ ایک ہی منطقے کے اوپر جنگ فوکس کر رہا ہو، خون بہہ رہا ہو، دھوئیں، یہ کسی ایک جغرافیائی تبدیلیوں کی نشاندہی کر رہی ہوتی ہے. تو میں اس بارے میں پریشان ہوں کہ کہیں ہمارے جغرافیے میں کوئی تبدیلیاں تو نہیں لائی جا رہی ہیں. یعنی خطرے ہیں، یعنی میرا احساس ہے، میرا وہم ہے، خدا اس کو جھوٹا کر دے. میرا خواہش ہوگی کہ میری بات صحیح ثابت نہ ہو سکے، لیکن یہ وہم ہے. لیکن آپ نے جرگے میں بات کیا کہ بنگلہ دیش کی طرح حالات پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو ظاہر ہے جی کہ وہاں پر بھی تو ایک لمبے عرصے سے مغربی پاکستان سے دشمنیاں پیدا کی گئیں، ان کو محرومیتوں کا شکار بنایا گیا اور بالآخر پھر نتیجہ کیا نکلا. مولانا صاحب لکه مروت او بیا خصوصا د خپل حالات ډېر زیات شدید دي او داسې ښکاري چې د دې مسلو هوارولو لپاره کوم څه نه ښکاري. حکومت چې کوم ایفرټس دي هغه ډېر کمزور دي او بیا طاقت طرف ته روان دي. هلته په کوم طاقت مظاهره شروع شوې ده بېګا په لکه مروت چې جټ فایټ شوی دی او څنګه چې ویني او دا کوم طرف ته تاسو ویني چې هدف چې دي ما فرض باندې طاقت استعمال د مسئلې حل نه دی. په طاقت او بیا طاقت هم استعمال نیمګړی طاقت، یعنی بې سوده خلکو ته ښکارولو دپاره چې لکه ګوره موږ په داسې تورې وو. نو دا یو ناکافي اقدامات دي د حکومت له طرف نه چې دا دهشتګردۍ ته وده ورکوي، هغې د ختمولو باعث نه جوړېږي. او د دوی له وسه خو وتلې خبره ماته ښکاري، یا استعداد نشته یا د قصده چې کوم د څه نورې ایجنډې دي چې هغې ته دوی رسېدل غواړي. او دا خاوره چې کوم تر ډېر 16 کالو نه زیاته دا په وینو کې لړلې ده، په بدامنۍ باندې لړلې ده، په مخکې څومره پروګرام د څه ایجنډې دي. په دغې وجه باندې زه دا وایم چې دغسې یو ډېره طویله عرصه چې تقریبا ربع صدۍ ته په هغې منطقې باندې بد امني مسلطه وي او وینې پې تویېږي، نو دا نشاندہی کی دے خبر ہے. اللہ دې ما وهم غلط ثابت کی چلتے ہوئے جغرافیائی تبدیلیاں ناراضی. مولانا صاحب پہلی حکومتیں جب تھی آپ ان کے خلاف بھی آئے ہو، احتجاجی مظاہرے بھی کیے، مارچ بھی کیے. ابھی اس حکومت میں بھی کھلے عام جو ترقیاتی فنڈ کے پیسے 12 سے 14% پہ بیچے جا رہے ہیں، سارے ترقیاتی فنڈ بھی ٹھپ ہو کے رہ گئے ہیں. اس کے علاوہ ٹرانسفر پوسٹنگ بھی شروع کیا. اس حکومت کے خلاف بھی آپ آئیں گے میدان میں؟ ہم تو ہیں حضرت اسی کے خلاف میدان میں جی. اور ہمارے صوبے میں نہ امن ہے، نہ کوئی یہاں حکومت ہے، نہ یہاں پر کوئی کرپشن ہی کرپشن ہر طرف ہو رہی ہے. تو ایک ایسی مشکل میں ہمارے صوبے کو کیوں ڈالا گیا ہے کہ ایک طرف بدامنی کی صورتحال یہ ہے کہ اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. تو یہ سب کچھ آمدن کیوں کیا جا رہا ہے جی؟ میں تو اس کو کوئی ایسا نہیں سمجھتا کہ کوئی ناسمجھی میں سارا کچھ ہو رہا ہے، بلکہ آمدن ہمارا صوبہ جو ہے وہ ان خرابیوں کی طرف دھکیلا جا رہا ہے جی. مولانا صاحب جو ہم نے جرگے میں بات کی ہے کہ چین اور امریکہ اور دیگر عالمی قوتیں پاکستان کو فوکس کر کے بیٹھی ہیں، تو کیا امریکہ میں جو تبدیلی آئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے بعد اس کے خطے پر ہمارے خطے پر کوئی اثرات ہوں گے بہتری؟ دیکھیے ٹرمپ ہو یا بائیڈن ہو، ڈیموکریٹس ہوں یا ریپبلکن ہوں، وہاں خارجہ پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آیا کرتی. اور اگر ٹرمپ صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ میں امریکہ کی پوری دنیا میں جنگ کے حق میں نہیں ہوں، میں فوجیں واپس بلانا چاہتا ہوں، دوسری دنیا سے ہمارا کیا سروکار ہے، تو عملی طور پر دیکھیں گے نا کہ وہ کس حد تک اس میں سچے ثابت ہوتے ہیں. جی آئینی جو ترمیم ہے اس کے لیے پی ٹی آئی نے جو ہے سپریم کورٹ سے رجوع کر لی، اس کے بارے میں آپ کیا اظہار ہے؟ اب اگر کورٹ سے کوئی رجوع کرتا ہے تو اس پہ تو ہم کسی کو نہیں روک سکتے، لیکن ترمیم ہے پارلیمنٹ کے پاس کردہ ہے اور پی ٹی آئی کے اعتماد کے ساتھ پاس ہوا ہے جی. یعنی یہ تو میں نے ان کو کہا نا کہ آپ ووٹ نہ کریں، اور میری بات مان کر انہوں نے ووٹ نہیں کیا. تو اب وہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی یہ باتیں کہ یہ باتیں کہ حقیقت بھی ہیں یا نہیں ہے، ایسے افواہیں ہیں
لیکن ایک ایسا نہیں ہے کہ پارلیمنٹ کے کسی اعتماد کے بغیر ہوا ہو. مولانا صاحب صوبے میں امن جو ہے اسٹیبل نہیں ہو رہا، اسی طریقے سے کچھ کردار آپ بھی اس میں ادا کریں گے. وزیر اعلیٰ صاحب تو آئے روز تو کہتے ہیں کہ جو ہے کہ امن کے لیے کردار ادا کر رہے ہیں، آئے روز جو ہے میٹنگس بھی ہو رہی ہیں، لیکن اسی طریقے سے صورتحال ہے، ابھی تک کوئی جو ہے سفری راستے جو ہیں وہ بھی بند ہیں، اس پہ سر یار مجھ سے ایسی باتیں نہ کیا کرو کہ میں اب کس آپ نے جو حوالہ دیا ہے اس پر میں تبصرہ نہیں کر سکتا، وہ میرے لیول کا نہیں ہے. جی میں اس حوالے سے نہیں، باقی تو میں نے ساری باتیں کر لی، اب کس بات کو میں. لیفٹ کنال کے بارے میں تھوڑا اگر یہ کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ جی لیفٹ کنال بات کریں گے اس پہ کریڈٹ کس کو جاتا ہے، یہ سوال ہے کوئی. آپ کے ساتھ نہیں افتتاح ہوا تھا، چھوڑو یار، کریڈٹ میں پھنس گئے آپ لوگ سب. علاقے کی خدمت کرو بس.